बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है रिपोर्टर्स डेस्क और मैं हूँ अली नियाज़ी। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं ननकाना साहब से, जहाँ पर एक खातून को नामालूम अफराद ने कत्ल कर दिया है। जो खातून कत्ल हुई, इसका नाम शमीम बीबी बताया जा रहा है, जिसको दो नामालूम मोटरसाइकिल सवार मुसल्ला अफराद ने गन पॉइंट पर अगवा करके जो है वो पेड़ वाली से नाले पर ले गए, और वहाँ बताया जा रहा है कि इसे कत्ल करके गोलियाँ मारी गई हैं, कत्ल किया गया है और लाश को जो है वो सीम नाले में फेंका गया है। अभी तक वाकई की इतला पाकर पुलिस मौके पर पहुँची है, लेकिन जो मुलजिमान है वो फरार होने में कामयाब हो चुके हैं। चौधरी अब्दुल हमीद हमारे साथ होंगे, इस सारे वाक़े की तफसीलात हम उनसे जानेंगे कि यह सारा वाक़या किस तरह से रोनुमा हुआ है, पुलिस ने अब तक क्या तहकीकात की हैं। अब्दुल हमीद चौधरी, क्या बताएंगे इस हवाले से आप हमारे नाज़रीन को? ननकाना के गांव नाली वाला की शमीम बीबी, जो के घर से सौदा सलफ लेने के लिए निकली, उसे रास्ते में दो मसल्ला मोटरसाइकिल सवार अफराद ने अगवा कर लिया और पेड़े वाली खेम नाला पर ले जाकर उसके सर में गोलियां मारकर उसे कत्ल कर दिया। फायरिंग की आवाज सुनकर जो खेतों में लोग काम कर रहे थे मौका पर पहुंचे, तो शमीम बीबी जो मौका पर हलाक हुई पड़ी पाई। पुलिस मौका पर पहुंची जबकि मुलजमान फरार हो गए। दूसरी कत्ल की वारदात में गांव खेत वाली के करीब एक शख्स खादम ने एहसान नामी शख्स बंदे की, जो 6 माह की बेटी महक को मकान खाली कराने के बदाश में खंजर मारकर कत्ल कर दिया। और तीसरी वारदात में धोनी अवाना वाला में नामालूम वजूहात की बिना पर 40 साल रियाज अहमद को गोलियां मारकर शदीद जख्मी कर दिया। इन वारदातों से पता मालूम हो रहा है कि ननकाना साहब में क्राइम की जो शरह है इसमें बेहद इजाफा। अब्दुल हमीद हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे शहर ननकाना साहब से, और आपने वहां से हमारे नाज़रीन को बताया है कि वहाँ पर असल सूरत हाल क्या है। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम मानावाला से, जहाँ पर पुलिस खामोश तमाशे का किरदार अदा कर रही है और रहजन चोर और डाकू जो है वो अपनी वारदातों में मसरूफ नज़र आ रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ भी 12 मुसल्ला डाकू 3 फैमिलियों को बांध करके वो लूटते रहे हैं, और सूरत हाल ये है कि अभी तक किसी किस्म की कोई रिकवरी, कोई पुलिस का खास तौर पर ऑपरेशन नज़र नहीं आया है। ये घर में डाकू घुसे, जहाँ से 20 तोले तलाई जेवरात, 5 लाख रुपए नकद और दीगर कीमती सामान लेकर के वहाँ से फरार हो गए। डाकुओं के हाथों लुटने वाली फैमिलीज जो है वो यकीनी तौर पर सरापा एहतजाज हैं और आईजी पंजाब से वाकई का नोटिस लेने का मुतालबा करनी है। मानावाला में ये कोई पहली सूरत हाल नहीं है, इससे कबल भी वहाँ पर हम आपको बताते रहे हैं कि स्ट्रीट क्राइम में इजाफा हो रहा है, और इस मुसलसल इजाफे की सूरत हाल ही है कि अब ये घिनौनी शक्ल इख्तियार कर रहा है। हमारे साथ मौजूद होंगे राना मुदस्सिर, हम उनसे बात करेंगे। मुदस्सिर, क्या बताएंगे इस हवाले से आप हमारे नाज़रीन को? जी बिल्कुल, ये मानावाला का नवाही गांव कोटवार है, वहां पर पुलिस बिल्कुल बमार नजर आ रही है और डाकू होशियार हो चुके हैं। डाकुओं ने ग्रेनेड ऑपरेशन किया है वहां पर, और वहां पर दुल्हन और एक दूल्हा था उसके घर की भी सफाई कर गए हैं। 12 मसाला डाकू थे, 3 फैमिली को उन्होंने रस्सियों से बांध लिया और सारी रात लूट रहे। डाकू फैमिली से 20 तोले तलाई जेवरात, 5 लाख नकदी, घर का दीगर कीमती सामान भी लेकर फरार हो चुके हैं। डाकू जाते हुए नए नवेले दुल्हन के कपड़े भी ले गए, और डाकुओं के हाथ लुटने वाली फैमिलियों का शदीद एहतजाज है, और उन्होंने शहरियों ने आईजी पंजाब से भी इस वाक्या का नोटिस लेने की पुरजोर अपील की है, और इसका उनका पूरे जो गाँव में खौफ और आस की जो इस वक्त वो शक्ल इख्तियार कर चुका है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मुदस्सिर, हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे, बता रहे थे आप हमारे नाज़रीन को कि असल सूरत हाल क्या है। नाज़रीन, आगे बढ़ के हम बात करते हैं आरिफवाला से, जहाँ पर निजी बैंक में एटीएम मशीन हैक करने की कोशिश की गई है, लेकिन मुलजिम जो है वो फरार हो गया। नामालूम शख्स ने एटीएम से रकम निकलवाने के बहाने एटीएम मशीन में जो है वो चिप डाल दी। जो है सीसीटीवी फुटेज हम आपको दिखाते हैं, जिसके ज़रिए से ये वारदात की कोशिश जो है वो नाकाम बनाई गई है।
एटीएम मशीन ताहाल बंद है और सारिफिन जो है वो देख रहे हैं कि ये क्या सूरत हाल बनी है, किस तरह से वाकया है वो पेश आया है। इस हवाले से हम बात करेंगे, हमारे साथ होंगे अतीक नाजिन। ये पहले हम फुटेज आपको दिखा रहे हैं, फुटेज आप देख सकते हैं कि ये शख्स जो है ये एक चिप इंसर्ट कर रहा है इस एटीएम मशीन में, ताकि जो कोई यहाँ पर कार्ड इस्तेमाल करे उनके कार्ड को हैक किया जा सके, उनका अकाउंट हैक किया जा सके। अतीक क्या बताएंगे इस हवाले से? जी बिल्कुल, निजी बैंक आरीवाला की इंतजामिया ने बड़े वक्त कार्रवाई करते हुए एटीएम को हैक करने की कोशिश को नाकाम बना दिया है। नामालूम शख्स ने रकम निकलवाने के बहाने एटीएम के साथ एडवाइजर लगा दिया था। बैंक की कराची सिक्योरिटी टीम ने सीसीटीवी कैमरों की मदद से मुलजम की हरकत को चेक करके मकामी बैंक और मकामी पुलिस को इतला दी, जिस पर मकामी पुलिस और बैंक इंतजामिया ने मौका पर पहुँच कर डिवाइस और दूसरा सामान कब्जे में ले लिया है, जबकि डिवाइस लगाने वाला मुलजम मौका से फरार हो गया है। बैंक मैनेजर मकबूल भट्टी ने कार्रवाई करते हुए बताया है कि हमारी एक कोशिश के बरवक्त कार्रवाई के नतीजे में मुलजम अपनी कार्रवाई करने में नाकाम हो गया है। जबकि एटीएम को चेक जबकि मकबूल अहमद से एक सवाल किया गया कि एटीएम बंद होने पर एक सवाल किया गया, तो मकबूल अहमद मैनेजर ने बताया कि हमने स्टेट बैंक और मक्का हमारी हेड ऑफिस को इतला कर दी है, उनकी टीम मौका पर पहुंच कर जब तक हमें एटीएम की क्लियरेंस सर्टिफिकेट नहीं देगी एटीएम को ऑपरेशनल नहीं किया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अतीक, हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। आरिफाला की नाज़रीन सूरत हाल थी जो कि हमने आपके सामने रखी है। बिहारी से नाज़रीन बात कर लेते हैं, जहाँ पर पाकिस्तान किसान इत्तेहाद जो है वाबडा कॉम्प्लेक्स के सामने एहतजाजी मुजाहरा किए हुए हैं। एहतजाजी किसानों ने वाबडा कॉम्प्लेक्स को ताले लगा दिए हैं। ये क्यों एहतजाज किया जा रहा है, क्या वजह है, ये भी नाज़रीन ये इस पर बात की जाएगी, क्योंकि किसान इत्तेहाद जो है मुसलसल नाखुश है हुकूमती पॉलिसी से, हकूमत से नाखुश नज़र आ रहा है और अपने फसल पर जो वो कहते हैं कि हमारा जो खर्च आ रहा है वो हमें खर्चा भी नहीं मिल रहा है और हम मुसलसल नुकसान उठा रहे हैं। इस हवाले से हम बात करेंगे, हमारे साथ होंगे शेख अदनान, हम तफसीलात उनसे हासिल कर लेते हैं। शेख अदनान क्या बताएंगे इस हवाले से आप हमारे नाज़रीन को? जैसे कि किसान ओवर बिलिंग की के सस्ताए उन्होंने वापसा का ग्रो कर लिया, और जी ग्रो करने के बाद हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी किया, वापसा के हमले के खिलाफ भी नारेबाजी की और मेन गेट को ताले लगा दिए गए। जी मैं बता आपको ये बता दूंगा, आए रोज किसानों को ओवर बिल्डिंग की वजह से मुश्किल का सामना करना पड़ता है, जिससे किसान कहते हैं हमारे फसलें भी तबाह बर्बाद हो रही है और हम बिजली भी कम इस्तेमाल करते हैं, ओवर बिल्डिंग की वजह से हमें बिल भी ज्यादा आते हैं, आए रोज हमें अपने काम छोड़कर वापसा के चक्कर लगाने पड़ते हैं, जिससे अहले इलाका और किसान थाने रोड ब्लॉक करके मुल्तान रोड और दरिया बिछा के धरना दे दिया कि जितने तक हमारे मुतालबे नहीं पूरे होंगे हम इसके एहतजाज का सिलसिला जारी रखेंगे, और तमाम जिले की पुलिस मौके पर पहुंच गई। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका शेख अदनान, हमारे साथ आप मौजूद थे विहारी से और आप विहारी की सूरत हाल हमारे नाज़रीन के सामने रख रहे थे। आपने बताया वहाँ पर कि किसान वहाँ पर एहतजाज कर रहे हैं इसलिए क्योंकि जो उन को हासिल हो रहा है मुख्त जगहों से उनका खर्च भी पूरा नहीं हो रहा, वो इस बारे में जो है हुकूमत से भी अपील करते हुए नज़र आ रहे हैं। हमारे साथ नाज़रीन मौजूद थे शेख अदनान। नाज़रीन आगे बढ़ते हैं, हमारे पास खबर है फिरोजवाला से। फिरोजवाला लाहौर से मुलेका इलाका है, जहाँ पर कई बार हम आपको दिखा चुके कि चर्बी से कुकिंग ऑयल तैयार करने की कसीर तादाद में फैक्ट्रियाँ आप कारखाने कह लीजिए मौजूद हैं। पंजाब फूड अथॉरिटी वहाँ पर कार्रवाइयाँ करती है लेकिन हासिल ज़रब कुछ भी नहीं। हासिल ये है कि वक्ती तौर पर इन्हें बंद कर दिया जाता है, लेकिन जैसे ही पंजाब फूड अथॉरिटी वहाँ से रवाना होती है उसकी टीमें, तो ये फिर फ़ाल हो जाते हैं। हमारे साथ है मकसूद शाह, उनसे हम बात करते हैं। मकसूद शाह क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को? जी बिल्कुल, इस वक्त मौजूद हूँ कोट अब्दुल मालिक के इलाका के, ये मिशन कालर रोड है। मैं बात करूंगा इस वक्त के किस तरह मुर्दा जानवरों की चर्बी से कुकिंग ऑयल तैयार किया जा रहा है, वो भी हम आपको दिखाएंगे किस तरह पंजाब फूड अथॉरिटी शेखुपुरा किस तरह ये अहकाम जो डीजी फूड के थे अहकाम वो हवा में उड़ा दिए। आज हम उस फैक्ट्री के अंदर मौजूद हैं जिस फैक्ट्री के अंदर मुर्दा जानवरों की चर्बी से कुकिंग ऑयल तैयार किया जा रहा था, वो भी हम आपको दिखाएंगे। ये अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखाए कि ये बहुत बड़ी बड़ी बोरियाँ पड़ी हुई हैं कि जिसके अंदर जो मुर्दा चर्बी जो है वो बंद की हुई है, और अगर मेरा कैमरा मैन दूसरी तरफ अगर आपको दिखाए तो किस तरह ये वो ड्रम है, ड्रमों के अंदर
और साथ साथ ये बड़े बड़े कड़ा पड़े हुए हैं, इनके अंदर जो मुर्दा जानवरों की चर्बी से कुकिंग ऑयल तैयार किया गया वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो दूसरी बात आपको बताता चलूँ, ये वो इलाका है कि ये जंगलों के अंदर खुली आबादी के अंदर सरेआम जे लोग जे खेतों के अंदर जे लोग अपना वहाँ पे ये घी तैयार कर रहे हैं मुर्दा जानवरों की चर्बी से। तो दूसरी बात आपको बताता चलूँ कि किस तरह ये पंजाब फूड अथॉरिटी के जो कैप्टन उस्मान साहब थे, जो डी जी फूड थे, उनकी तरफ से बहुत बहुत बड़े दावे किए गए थे कि हम पंजाब के अंदर पंजाब और पाकिस्तान की आवाम को सेहतमंद बनाएंगे। किस तरह पंजाब फूड अथॉरिटी ये दावे करती है कि हम सेहतमंद बनाएंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं जो इस वक्त कारीगर हैं, उनसे हम बात करेंगे। ये मुजरे सेहत घी आप तैयार कर रहे हैं, आपको पता जी कितना नुकसानदेह है? भाई सानू नहीं पता यार, जहाँ पे तो खड़ा भी नहीं हुआ भाई सानू। तो किस तरह जी आप कर रहे हैं ये? भाई असि दिहाड़ी मजदूर हाँ, असि दिहाड़ी ला आए हैं, अज पहले दिन है। ये फैक्ट्री कब की तैयार है? पता नहीं सर जी सानू, असि तो अज ही आए हैं सर जी। क्या बना रहे हैं आप? ये सर जी पता नहीं की बना रहे हैं, साबण कई दिन बना रहे हैं। नहीं साबुन तो नहीं तैयार होगा, ये मुर्दा जानवरों की चर्बी है, कड़ा लगे हुए हैं ड्रमों के अंदर, ये वो ऑयल तैयार किया गया है। ये सर जी सानू नहीं पता है, कि ये सानू तो दिहाड़ी से आंदा अज। किस दिहाड़ी ले रहे हैं? असि सर जी 700 रुपये दिहाड़ी, 700 रुपया जी। बिल्कुल जहाँ पे जो इतनी बदबू है कि वहाँ पे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा। अगर मेरा कैमरामैन है मैं आपको कहूँगा उसको थोड़ा सा पीछे चले जाए कि जहाँ पे तो इतना खड़ा होना भी मुश्किल है। किस तरह जो लोग कारीगर हैं जो इसके अंदर जो काम कर रहे हैं, ये इस फैक्ट्री के अंदर जो बहुत बड़ी फैक्ट्री है, पूरी फैक्ट्री के अंदर जो बोरियाँ भरी हुई हैं मुर्दा जानवरों की चर्बी की, और पीछे जो वो खालें वगैरह भी पड़ी हुई हैं वो भी हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। किस तरह पंजाब फूड अथॉरिटी ने जो वज़ीर आला पंजाब के अहकाम थे वो भी हवा में उड़ा दिए। और दूसरी बात आपको बताता चलूँ, ये शेखुपुरा का इलाका है, कोट अब्दुल मालिक थाना फैक्ट्री एरिया भी लगता है, लेकिन पंजाब फूड अथॉरिटी की तरफ से महकमा हेल्थ डिपार्टमेंट भी है जो इसे फूड अथॉरिटी को चेक करता है, इस महकमे को चेक करता है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि खुदारा पंजाब फूड अथॉरिटी को चाहिए जी इंसानी जानों के साथ ना खेलें और इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। लेकिन ये जी टी रोड जो है शेखुपुरा है, इससे तकरीबन कोई 6 से 7 किलोमीटर के आगे जे मुगल स्टील रोड है जिसके ऊपर जो वाकया है वहाँ पर सरेआम मुर्दा जानवरों की चर्बी से कुकिंग ऑयल तैयार किया जा रहा है। अगर मैंने कारीगर से बात की तो कारीगर का कहना है जी हम तो 2 दिन से आए हैं, लेकिन इनको ये पता है कि इसे मुर्दा जानवरों की चर्बी से क्या तैयार किया जा रहा है। लेकिन अफसोस के साथ वज़ीर आला पंजाब को चाहिए कि पंजाब फूड अथॉरिटी के खिलाफ एक्शन लें, महकमा हेल्थ जो इलाके के अंदर विजिट करता है उसके खिलाफ भी एक्शन लेना चाहिए। खुदा रहा अपनी पाकिस्तानी आवाम को जो आपने वादे किए थे कि हम पाकिस्तान की आवाम को सेहतमंद बनाएंगे, लेकिन अफसोस के साथ ये वो सेहत दी जा रही है पाकिस्तानी आवाम को, ये वो कुकिंग ऑयल तैयार किया जा रहा है जो हमारे पाकिस्तान और मुख्तलिफ ज़िलों के अंदर सप्लाई किया जाता है। तो ये वो घी है जो हमारे सुबह सुबह हमारे जो लोग हैं नाश्ता करते हैं होटलों के अंदर सप्लाई किया जाता है, और ख़ासकर जो निमको और पापड़ों के जो हमारे छोटे छोटे बच्चे स्कूलों के अंदर पापड़ इस्तेमाल करते हैं, ये वो ऑयल तैयार किया जा रहा है जिसको जिससे अपना क्या कहते हैं निमको वगैरह भी तैयार की जा रही है जो स्कूलों के अंदर इस्तेमाल की जाती है। हमारे बच्चे बीमार होते हैं, हमारे बच्चों की जो नज़र है वो कमज़ोर किस तरह होती है, अगर इसी तरह का मुजरे से हम घी खाएंगे तो हमारे बच्चे। शाह हमारे साथ आप मौजूद थे फिरोजवाला से, और फिरोजवाला की सूरत हाल आपने हमारे नाज़रीन के सामने रखी है। जड़ावाला जिला से हम बात कर लेते हैं जहां पर वज़ीर आला पंजाब और चेयरमैन लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी के अहकाम के खिलाफ वर्जी जारी है। आप सब जानते हैं वज़ीर आला पंजाब ने इस बात के अहकाम जारी किए थे कि किसी भी जो अराजी रिकॉर्ड सेंटर है वहाँ पर कोई टॉट माफिया दाखिल नहीं होगा, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। हमारे साथ कमर अब्बास होंगे, हम उनसे बात करेंगे। कमर अब्बास, आप क्या बताएंगे इस हवाले से? जड़ावाला के वाहद राजी रिकॉर्ड सेंटर पर मौजूद हूं। जैसा कि आपको पता है कि वज़ीर आज़म का विजन है वज़ीर आला की हदायत के मुताबिक और चेयरमैन लैंड अथॉरिटी रिकॉर्ड के मुताबिक यहां पर जगह जगह पर जो दफ्तर के अंदर अवेदा किए गए हैं टाउट माफिया के खिलाफ के टाउट माफिया का अंदर दाखिला मना है। बाकायदा ऑफिशियल नंबर भी दिए गए हैं कि अगर कोई किसी पर कोई अगर देखता है तो वो फ़ोन कर सकता है, लेकिन यहाँ पर बदकिस्मती ये है कि अवाम जो है वाम नाज का मेरठ पर कोई काम नहीं हो रहा, पैसे दो और काम लो। यहाँ पर जो बैठे हुए अफसरान हैं DLR वगैरह हैं उनको चाहिए कि यहाँ पर जो हुकूमती पॉलिसी है उन पर काम करते हुए इन टोट माफिया से अवाम की जो जान छुड़वाई जाए और अवाम का जो काम है वो मेरिट पर हो सके। दूर दूर से अवाम आती है, पंजाब की सबसे बड़ी तहसील है, लोगों का रश होता है, लेकिन यहाँ पर पैसे दो और काम लो। ये लोग जो हैं वो परेशान हैं, वो कहते हैं कि DLR जो है वो अगर चाहे तो मुकम्मल तौर पर ये खात्मा हो सकता है, लेकिन यहाँ पर कोई किसी किस्म का जो है इनके खात्मे के लिए कोई मुहिम जारी नहीं है। जगह जगह पर जो है उनके नंबर लिखे हुए हैं। इस वक्त हमारे साथ साहिलीन मौजूद है, ये उनसे पूछते हैं कि इस जो टोट माफिया के सरगना है और
جو یہ کام کرواتے ہیں، اصل وجوہات کیا ہے، یہ کیوں نہیں ان سے جان چھوٹتی اور لوگوں کے میرٹ پر کیوں نہیں کام ہو رہے؟ جی سب سب پیسے لیتے ہیں، پیسے جنہیں دینے نے اندر بہ کے کام کرا کے چل بھی فارغ۔ ٹھیک ہے، ہاں جی نہیں یہ جو انتظامیہ ہے اندر کی، ڈی ایل آر صاحب ہیں، ان کے نوٹس میں نہیں ہے یہ؟ صاحب کے لیے پیسہ جاتا ہے، ٹھیک ہے صاحب کے لیے پیسہ جاتا ہے۔ ڈی ایل آر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ڈی ایل آر جو ہے وہ بھی پیسے لیتا ہے؟ یہ پتہ نہیں، دوسرے چھوٹا عملہ تو لیتا ہے، صحیح یہ اندر جانا تو سیکورٹی گارڈ والا پیچھے ہٹ جاؤ، صحیح ہاں جی اندر جانے نہیں کوئی دیکھ، چار چار دن پانچ پانچ دن ذلیل ہونے ہیں، کسی کی ضمانت لینی ہوے ضمانت واسطے فرد دینی ہوے وہ تین دن پہلے آ کے کرنی پی، فوری طور سانوں نہیں ملتی، اگے پٹواری سے روپیہ 50-100 دو چل بھی فارغ ہو جائے۔ جی جیسا کہ آپ نے سائلین میرے ساتھ موجود تھے ان کا کہنا ہے، اور وہ کافی غم و غصے کی ان کے اندر لہر ہے، ان کا کہنا ہے کہ ہمارا حق ہے یہ، ہمیں ریلیف دیا جائے، گورنمنٹ نے جو ہمارے یہ ہمیں ہمارے آسانی کے لیے یہ کام کیا گیا ہے، لیکن ہم تو یہاں پر بہت ہی مشکلات کا ہمیں سامنا ہے، جو یہاں پر افسران ہیں، جو یہاں پر ٹاؤٹ مافیا ان کا راج ہے، خدا را ان کی اپیل ہے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ اور خصوصاً بالخصوص جو جڑاں والا کی انتظامیہ ہے کہ فل فور یہاں پر جو ٹاؤٹ مافیا اندر بیٹھ کر۔ قمر عباس ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے شہر جڑاوالا سے، اور ناظرین یہ کچھ صورتحال ہم نے آپ کو بتائی ہے جو وہاں پر موجود تھی۔ ناظرین خیرپور سے بات کریں گے، جہاں پر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے سیمینار کا انعقاد کیا گیا ہے۔ گلزار منگی اس سیمینار سے ہمارے ساتھ ہیں، گلزار منگی آپ کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ بالکل، میں اس وقت مہران یونیورسٹی ٹیکنالوجی خیرپور میں موجود ہوں، شہید ذوالفقار علی بھٹو کیمپس ہے، یہاں پر جو ہے آج کشمیر ڈے کے حوالے سے ایک کشمیریوں سے اقتدار یکجہتی کے لیے پروگرام منعقد کیا گیا ہے۔ پی وی سی صاحب موجود ہیں، پلوش صاحب ہم ان سے بات کریں گے، یہاں پر کچھ طلبہ بھی موجود ہیں ان سے بھی بات کریں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ جی سر، آج کے پروگرام پر آپ کیا کہنا ہے آپ کا؟ السلام علیکم، آج بڑی خوشی ہوئی کہ ہمارے پاس ایک بہت ہی معزز مہمان مسٹر عتیق راجہ صاحب، جو کہ یوتھ کونسل کے چیئرمین بھی ہیں پاکستان کے، انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے اپنا وقت نکال کے ہمارے اسٹوڈنٹس کو، ہمارے بچوں کو کشمیر، پاکستان اور یوتھ کے بارے میں انفارمیشن اور نالج شیئر کی، جس کے لیے ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ایسے بہت سارے ایونٹس آتے رہیں گے۔ کشمیر ہمارا دل ہے، ہمیں تو کشمیر ہے، کشمیر ہے تو ہم ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہم لوگ ایک نہ ایک دن اپنے مقصد میں ضرور کامیاب ہوں گے، پرامن طریقے سے اپنے جائز حق لے کر ہی رہیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ تھینک یو ویری مچ۔ کیا کہیں گے آپ آج کے دن پر؟ آج کا دن بہت اچھا رہا، ہم شکر گزار ہیں سر عتیق راجہ کے جو یہاں پر آئے، ان کی جو اسپیچ تھی یہاں پہ وہ اس قابل تعریف تھی، کیونکہ جو کمیونیکیشن گیپ اور انڈرسٹینڈنگ گیپ رہا ہے اسٹوڈنٹس اور کشمیر کے مسئلے کے بیچ میں، وہ آج ہمیں ختم ہوتا ہوا نظر آیا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ایسے ہی پروگرام پورے پاکستان میں ہوتے رہیں گے، اور یوتھ جو ہے ہماری اس مسئلے کو صحیح طریقے سے سمجھے گی اور اس مسئلے کو آگے انٹرنیشنل فورم پہ اور اپنی پڑھائی سے اکنامیکلی پاکستان کو اسٹرانگ کر کے اس مسئلے کو حل کرنے کی اپنی پوری کوشش کرے گی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے اور ایک دن کشمیر بنے گا پاکستان، یہ کہنا تھا پرو وائس چانسلر مہران انجینئرنگ یونیورسٹی کیمپس خیرپور کا، اور شاگرد طلبہ کا بھی یہی کہنا ہے کہ انشاءاللہ ایک دن پاکستان کا بنے گا کشمیر۔ جی ٹھیک ہے، گلزار منگی ہمارے ساتھ آپ موجود تھے خیرپور سے، اور آپ وہاں کے صورتحال ہمارے ناظرین کے سامنے رکھ رہے تھے۔ ناظرین ہم خانے وال سے بات کرتے ہیں، جہاں قصور اور چنیا کے بعد خانے وال میں بھی بچوں سے جنسی زیادتی اور اغوا کے واقعات پہ خوفناک حد تک اضافہ ہو گیا ہے۔ سعید عباس بھٹی ہمارے ساتھ ہیں، اس حوالے سے ہم ان سے معلومات حاصل کریں گے۔ سعید آپ کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ جی بالکل، قصور اور چونیا کے بعد خانے وال میں بھی بچوں پر جنسی زیادتی اور اغوا کے واقعات میں ہوشربات تک اضافہ ہو چکا ہے۔ پولیس کرائم کو کنٹرول کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، تو اس وقت میں موجود ہوں خانے وال بستی حمایت آباد میں، یہاں پر 13 سالہ بچی کو عرصہ 3 ماہ قبل اغوا کر لیا گیا تھا۔ تاحال ابھی تک نہ تو پولیس بچی کو بازیاب کروا سکی ہے، نہ ہی بچی کے ملزمان کو گرفتار کر سکی ہے۔ اس وقت متاثرہ بچی کے والدین میرے ساتھ موجود ہے، تو مزید تفصیل ہم ان سے جانتے ہیں۔ جی بی بی بتائیے گا، یہ آپ کی بچی کی جو عمر ہے 13 سال 9 مہینے بتائی جا رہی ہے اغوا ہوئی تھی، اور یہ اب تک کیوں نہیں بازیاب کروائی جا سکی، کیا کہتے ہیں آپ؟ پولیس ہی نہیں ٹور دی پائی، جڑ تشویشی ہے انہیں پیسے کھا لینے، انہاں کول بھی پیسے کھا لینے، ساڈے کول بھی پیسے کھا لینے،
ਪੁਲਿਸ ਅੱਗੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਅਸਾਂ ਦੋ ਵਾਰੀ ਗਏ ਹਾਂ, ਅਸਾਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜਾਵੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਫੜਿਆ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ। ਮੈਂ ਜੀ ਸੋਨੀਆ ਦਾ ਵਾਲਦ ਹਾਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਸੋਨੀਆ ਦਾ ਵਾਲਦ ਹਾਂ ਜੀ। ਇਹਨੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਲਏ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਬੱਚੀ ਜਿਹੜੀ ਅਗਵਾ ਕਰਕੇ ਲੈ ਗਿਆ, ਮੁੜ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੇਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਹਲਫਨ ਕਹਿੰਦਾ ਨੇ 20,000 ਰੁਪਈਆ ਲਿਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਉਹਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਨਾ, ਇਹਨੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਇਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਉਰਾਂ ਪਰਾਂ ਗੱਡੀ ਚਲਵਾ ਕੇ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਗਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਨ। ਉਹ ਆਪਣਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਫਿਰਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਫਿਰਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਸੁਣਿਆ ਇੱਥੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸੁਣਿਆ, ਹਾਂਜੀ ਨਾਲ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੇਰਵਾਈ ਕੋਈ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਬੜੇ ਮਜਬੂਰ ਆ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ, ਅਸੀਂ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਹਾਂ, ਕੀ ਕਰੀਏ ਜੀ। ਸੁਣਿਆ جی بالکل، جیسا کہ متاثرہ فیملی کے آپ نے گفتگو سنی، ان کا کہنا ہے کہ ہم پولیس کے پاس متعدد بار گئے ہیں لیکن انہوں نے ہم سے پیسے بھی لے لیے لیکن پھر بھی کسی قسم کی کارروائی نہیں کی گئی۔ انہوں کا کہنا ہے مدعی جو ہے ان کو ملزمان کی جانب سے ابھی بھی دھمکیاں موصول ہو رہی ہیں کہ اگر آپ نے کسی قسم کی کوئی کارروائی کی یا آپ نے تھانے میں دوبارہ پیروی کے لیے گئے تو ہم آپ کو جان سے مار دیں گے۔ تو متاثرہ فیملی کا یہی کہنا ہے کہ ہم آئی جی پنجاب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ مہربانی کریں، اس چیز کے اوپر نوٹس لیں اور خانے وال میں جو بچوں جنسی زیادتی اور اغوا کے بڑھتے ہوئے واقعات ہیں اس کے اوپر قابو پانے کے لیے پولیس ٹیمیں تشکیل دی جائیں اور ہمیں انصاف فراہم کیا جائے اور ہماری بچی کو فوری طور پر بازیاب کروایا جائے اور جو تفتیشی افسر ہے جو ناقص تفتیش کر رہے ہیں ان کے خلاف فوری طور پر کاروائی کی جائے اور ان کو ایسی کالی بھیڑوں کو محکمے سے نکالا جائے اور ان کو سزا دی جائے۔ اور ان کا یہ بھی سعید عباس بٹی ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہم یہاں پہ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین صادق آباد سے ہم بات کر لیتے ہیں، جہاں پر صادق آباد کے علاقے احمد پور میں مٹی کی چوڑی دیواروں سے بنا تاریخی قلعہ جو ہے احمد پور لمبا کسی دور میں خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہوا کرتا تھا، لیکن انتظامیہ کی عدم توجہی سے یہ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے۔ راؤ عمران بھی ہمارے ساتھ ہوں گے، راؤ عمران کیا بتائیں گے آپ اس حوالے سے؟ صادق آباد کے علاقہ احمد پور لمبا کے تاریخی قلعہ میں جو کسی دور میں خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہوا کرتا تھا، یہ قلعہ باریک اینٹوں سے بنا اور مٹی کی کچی دیواروں سے بنا کسی دور میں خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہوا کرتا تھا۔ مزید میرے ساتھ ایک شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ اچھا سر، آپ ہمیں بتائیے گا اس قلعے کے حوالے سے۔ اس قلعے کے حوالے سے جی، یہ بہت احمد پور لمبا جیسا کہ آپ کے علم میں ہے بڑا تاریخی شہر ہے اور اس قلعے کی تاریخ بھی سینکڑوں ہزاروں سالوں کی محیط ہے اور اب جو اس کی روح حالی ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے بانسوں کے باڑے بنائے ہوئے ہیں، اس کے بعد یہاں اس کی پورا دان بنا دیا گیا ہے جو کبھی جس کی شادابی دیکھنے کے لیے لوگ آیا کرتے تھے، آج وہ انتہائی ذبو حالی کا شکار ہے اور تاریخی ورثوں کے ساتھ ایسا ظلم نہیں ہوتا جو احمد پور لمبا کے اس تاریخی قلعہ کے ساتھ ہوا ہے۔ اور اس میں وہ ذمہ داران جنہوں نے اس کی حفاظت کرنی تھی ان کی غفلت اور شہریوں کی غیر ذمہ داری بھی اس میں شامل ہے۔ اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ اسی وجہ سے جب اس پہ عدم توجہ کی گئی تو یہ اس کی دیوار ایک شخص کی جان بھی لے چکی ہے، اور مزید بھی ایسے نقصانات سے بچنے کے لیے ہمیں یہ کوشش کرنی پڑے گی کہ اس کو نئے سرے سے اس کی تعمیر کا کوئی ایسا بندوبست کیا جائے کہ جس سے باہر سے لوگ سیاح بھی آ کے اس کو دیکھ سکیں اور اس کا ایک ایسا سسٹم بنایا جائے جس میں اس قلعے کی تاریخ کو جو کہ موجود ہے وہ اتنے مختصر سے ٹائم میں بیان نہیں کر سکتا، ایک پوری تاریخ موجود ہے کہ کس طرح سے یہاں پہ جو ہے وہ اپنے وقت کے بادشاہ یہاں پہ آتے تھے اور ریاست بہاولپور کے بھی یہ اہم مراکز میں شامل تھا۔ اور میں یہ امید کروں گا کہ آپ کے توسط سے یہ ہائر تاریخی ورثہ کے جو لوگ ہیں وہ اس کی طرف خصوصی توجہ دے کر اس کو مزید تباہ ہونے سے اور اس کے نشانات کو مٹنے سے بچا کر اس تاریخی ورثے کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ جی آپ نے شہری کی بات سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ حکومت کی عدم توجہ کے باعث یہ قلعہ آج کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا، رائے عمران وحید ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ وہاں کی صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین لاہور میں پروٹیکٹر ہیلتھ اینڈ ہائیجین اور انفیکشن کنٹرول فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام اسموک اور بڑھتی ہوئی آلودگی کے موضوع پر سیمینار کا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں اسموک کے انسانی صحت پر ہونے والے نقصانات کے بارے میں آگاہی دی گئی ہے۔ اور اس حوالے سے ناظرین آپ کو بتا رہے ہیں، جہاں پر تقریب میں ماہرین صحت، مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی اور عوام کو اسموک سے ہونے والے نقصانات کے بارے میں آگاہ کیا ہے۔ ڈاکٹر جاوید حیات اور ڈاکٹر اسد اسلم نے بھی اسموک اور آلودگی سے ہونے والے نقصان اور اس سے بچاؤ پر روشنی ڈالی اور ان سے کیسے بچاؤ کیا جا سکتا ہے اسموک سے اور اس کے خطرات کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے، اس پر خاص طور پر جو ہے وہ گفتگو کی گئی ہے۔ ناظرین یہ لاہور کی کچھ صورتحال جو کہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ ناظرین سمندری ہمارے پاس ہے اگلا شہر، اور سمندری سے ہم بات کریں گے جہاں پر کم سے
ڈرائیورز کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا ہے، اور اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں فاروخ رانا، ان سے ہم بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ فاروخ رانا، کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ ڈی ٹی او فیصل آباد سردار محمد آصف خان کے ہدایات کے مطابق تحصیل سمندری میں جو ہے کمسن رکشہ ڈرائیور اور کمسن بچے جو ہیں موٹر سائیکل سوار، ان کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن شروع ہو گیا۔ ہمارے ساتھ اس وقت تحصیل سمندری کے سیکٹر انچارج فاروق صاحب ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں۔ سر، آج آپ کا جو کریک ڈاؤن ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے سی ٹی او صاحب سردار آصف خان صاحب کی ہدایت کے مطابق ہم کم عمر نابالغ جو بچے ہیں ان کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں، ان کے موٹر سائیکل بند کر رہے ہیں، اور یہ موٹر سائیکل تب تک بند رہیں گے جب تک ان کے والدین خود چل کے دفتر آئیں گے اور آگے ہمیں ایفیڈیوٹ لکھ کے دیں گے کہ ہمارے بچے نیکسٹ موٹر سائیکل نہیں ڈرائیو کریں گے۔ اور آپ کے توسط سے میں ایک اور پیغام دینا چاہوں گا کہ جو جتنے موٹر سائیکل سوار ہیں، ہم ان میں آگاہی مہم چلا رہے ہیں کہ یہ ہیلمٹ پہنیں، یہ ان کے لیے بہت مفید ہے، ایکسیڈنٹ میں ان کے چوٹ سے بچ جاتے ہیں۔ اور سردی کا موسم ہے، دھند شروع ہو گئی ہے، ٹرالیاں ان کے خلاف ہم آپریشن کر رہے ہیں، ان کے پیچھے ریفریکٹنگ ٹیپس لگوا رہے ہیں اور چلان کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت ایک شہری بھی موجود ہے، ایسے کریک ڈاؤن سے جو ہے شہریوں کو کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ جی بالکل، اس میں ایک تو یہ ہے نا کہ ٹریفک کی روانی ہے جو وہ بہتر ہوگی، کیونکہ اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ رکشہ اور ٹرالی کی وجہ سے ٹریفک بلاک رہتی ہے۔ اور یہ جو مطلب کم عمری کی ڈرائیونگ ہے، یہ بھی مطلب بہت ڈینجرس چیز ہے، اس میں آئے روز جو حادثات ہوتے رہتے ہیں ان میں بھی کمی آئے گی۔ اور میں جناب یہ ٹریفک انچارج جو ہیں سیکٹر کے فاروق صاحب، انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کی جو ہے نا وہ مطلب ان کاوشوں سے ٹریفک میں بہتری آئے گی، اور جو آئے روز جو حادثات ہوتے رہتے ہیں ان میں بھی کمی آئے گی۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے شہریوں کی باتیں سنی اور ٹریفک انچارج جو ہیں فاروق صاحب، ان کی بھی باتیں سنی، ان سب کا کہنا یہ کہ ایسے کریک ڈاؤن کی وجہ سے جو روزانہ کی بنیاد پر کمسن رکشہ ڈرائیور یا ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، سمندری کی صورتحال تھی جو کہ ہم ناب تک پہنچائی ہے۔ شور کوٹ سے ناظرین بات کرتے ہیں، جہاں پر سردی بڑھتے ہی مچھلی کی فروخت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ غلام شبیر طاہر ہمارے ساتھ ہوں گے، اس موضوع پر ہم ان سے بات کریں گے۔ غلام شبیر طاہر ہمارے ساتھ آپ موجود ہیں، کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ جی ناظرین، میں موجود ہوں دریائے چناب کے کنارے۔ جیسے ہی سردی نے انگڑائی لی ہے، موسم تبدیل ہوا ہے، حالیہ بارشوں کی وجہ سے سردی میں اضافہ ہوا ہے، تو لوگوں نے جو ہے وہ دریائے چناب کا رخ کر لیا اور فش کھانے کے لیے یہاں پر فیملیز کے ساتھ لوگ آ رہے ہیں۔ میرے ساتھ کچھ یہاں سے مسافر موجود ہیں جو لاہور سے لے کر سفر کر رہے ہیں اور یہاں پر فش کے لیے وہ رکے ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں، ان سے اس کے حوالے سے کیا کہنا ہے۔ جی سر، آپ بتائیے گا آپ کہاں سے کہاں جا رہے ہیں؟ جی میں لاہور سے لیا جا رہے ہیں، تو موسٹلی تو ہم رکتے تھے ہیڈ تریمو پہ فش کھانے کے لیے، تو وہ رستہ بند ہے، اس لیے آج یہاں فرسٹ ٹائم رکے ہیں، تو میرا یہاں کا بھی ٹیسٹ اچھا ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، میرے ساتھ ایک اور صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے؟ آپ کا بتائیں گے سر، سردی کی وجہ سے آج آپ فش کھا رہے ہیں، آپ کو کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ جی ہم لوگ لاہور سے لیا جا رہے ہیں، اور راستے میں چونکہ سردی کی آمد آمد ہے اور موسم بھی بڑا اچھا ہے، تو ہم لوگوں نے سوچا کہ کیوں نہ یہاں کی فش ٹرائی کی جائے، تو ابھی بس فش ہماری تیار ہو رہی ہے، تو بس وہی کھا کے پھر ہم لوگ آگے نکلیں گے۔ جی فیملی کا یہ کہنا ہے کہ ہم لاہور سے جو ہے لئے کی طرف جا رہے ہیں اور یہاں پر ہمیں ٹھیک ہے۔ غلام شبیر طاہر ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ وہاں کی صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، حویدی لکھا سے ہم بات کریں گے، جہاں بجلی کی لٹکتی ہوئی تاریں اور میٹرز شہریوں کے لیے وبال جان بن گئی ہیں۔ ہمارے ساتھ نعیم چودھری ہوں گے، ان سے ہم بات کریں گے۔ نعیم چودھری، آپ کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ جی اس وقت موجود ہوں محلہ رسول پورہ ولکھا میں، جہاں پر بجلی کی لٹکتی تارے عوام کے لیے وبال جان بن چکی ہے اور ان سے اکثر کئی اموات بھی ہو چکی ہے۔ اسی والا سے کچھ ہمارے پاس علاقہ مکین موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ جی بتائیے گا سر، یہ ادھر بجلی کی تارے نیچے ہوئی ہے، یہ عوام پریشان ہے، اس کا کوئی حل نکالا جائے۔ میں نے اپلیکیشن بھی بہت دی ہے پر کوئی سنتا ہی نہیں ہماری، پلیز سر اس کا حل نکالا جائے، ہم واپٹا کی طرف۔ یہ جی تارا ساریا لمکیاں تے مہربانی کیتی جاوے، واپڈا نے کئی واری اسی آکھیا، بڑی واری آتے آکھیا، تو انہاں سے تار میٹر موٹر کوئی کچھ بھی نہیں اتاں کیتے یا کوئی کھمبا نہیں لگایا، بڑے ترلے لائن جی اتے جا تے واپڈا نے انہاں نے جا کے کہا وچ دفتر دے، جی انہیں ساری کوئی گل ہی نہیں سنی۔ جی جیسا کہ شہریوں نے بتایا کہ انہوں نے کئی بار درخواستیں بھی دی ہے اور انہوں نے وزیر اعظم پاکستان اور چیئرمین واپڈا سے اپیل کیا ہے کہ کھمبوں کو جو ان پر لگے ہوئے میٹر ہے ان کو اونچا کیا جائے اور جو لٹکتی تارے ہیں ان کو بھی اونچا کیا جائے، جا کے وہ کسی بھی بڑے حادثے سے مزید جو ہے وہ اس سے بچ سکے۔ جی ایم چودھری ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے حویلی لکھا سے۔
ناظرین بات کرتے ہیں ہمارے ساتھ پشاور سے ہم بات کریں گے جہاں پر تبدیلی سرکار کے تمام تر دعووں کے باوجود بھی پشاور میں سبزیوں کی قیمتیں کم نہیں ہو پائی ہیں ہمارے ساتھ نواب شیر ہیں ہم ان سے بات کرتے ہیں نواب شیر کیا بتائیں گے اس حوالے سے جی بالکل ملک کے دیگر شہروں کی طرح پشاور میں بھی مہنگائی عروج پر ہے اس وقت شہر میں مہنگائی کا طوفان برپا ہے جس نے ہر شہری کو اپنے لپیٹ میں لیا ہوا ہے اور اس وقت پشاور میں ہر چیز کی قیمتوں کو آگ لگی ہوئی ہے خاص کر اگر بات کی جائے سبزی کی جو سبزی غریب اور متوسط طبقے کے لیے سب سے سستی کھانے کی چیز تصور کی جاتی تھی لیکن اب ان کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہے اور وہ بھی غریب اور متوسط طبقے کی قوت خرید سے باہر ہو چکی ہے خاص کر اگر بات کی جائے لال ٹماٹر کی تو لال ٹماٹر کی قیمتیں سن کر شہریوں کے چہرے بھی لال پیلے ہو جاتے ہیں اور وہ الٹے قدم واپس ہو جاتے ہیں اسی طرح اگر دیگر سبزیوں کی بات کی جائے تو ان کی قیمتیں بھی کچھ کم نہیں ہے پشاور کی جو سبزی منڈی ہے اس میں اس وقت جو بھنڈی کی قیمت ہے وہ 130 روپے شملہ مرچ 200 روپے فی کلو گرام فروخت ہو رہے اسی طرح اگر کدو توری اور بھنڈی کی بات کی جائے تو وہ 120 سے لے کر 130 روپے فی کلو گرام فروخت ہو رہے ہیں اور اگر بات کی جائے ادرک اور لہسن کی تو وہ بھی 200 سے لے کر 220-230 روپے فی کلو گرام فروخت ہو رہے ہیں تو اس وقت جو مہنگائی ہے وہ پشاور میں بالکل اپنے عروج پر ہے اگر دیگر اشیاء خورد و نوش کی بات کی جائے تو ان میں دالوں کی قیمتوں میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے اسی طرح آٹا جو ہر گھر کی ضرورت ہے ان کی قیمتوں میں بھی روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے جبکہ آٹا پشاور شہر میں ناپیدا بھی ہوتا جا رہا ہے اس سلسلے میں جو ضلع انتظامیہ ہے انہوں نے دفعہ 144 بھی نافذ کیا ہے لیکن اس کے باوجود بھی آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور ناپیدا ہوتا جا رہا ہے اگر بات کی جائے سبزیوں کی تو شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ جو ضلع انتظامیہ ہے وہ سرکاری نرخنامہ تو جاری کر دیتے ہیں لیکن چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے کے باعث جو دکاندار حضرات ہیں وہ بھی اپنے من پسند قیمتوں پر سبزی فروخت کر رہے ہیں اس سلسلے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے جو صوبائی حکومت ہے انہوں نے شہر بھر میں کسان مارکیٹ بھی قائم کی ہے لیکن ان کی بھی کوئی خاطر خواہ نتائج سامنے نہیں آ رہے اور مہنگائی اسی طرح اپنے عروج پر ہے تبدیلی کے دعوے دار حکومت نے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے دعوے تو بہت کیے تھے لیکن وہ سارے دعوے جو تھے وہ درے کے درے رہ گئے اور اس وقت مہنگائی کی وجہ سے شہریوں کی چیخیں نکل رہی ہیں اور شہری بار بار حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کرے تاکہ غریب نواب شیر ہمارے ساتھ آپ موجود تھے پشاور سے اور آپ پشاور کی صورتحال ہمارے ناظرین کے سامنے رکھ رہے تھے کمالیہ سے ناظرین بات کرتے ہیں جہاں پر ایس ایچ او تھانہ سٹی کمالیہ نے کاروائی کی ہے بین الاضلاع چور گینگ جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے ہمارے ساتھ عابد اسلم موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں عابد اسلم اب کیا بتائیں گے اس حوالے سے شہر میں بڑھتی ہوئی چوری کی وارداتوں کے خلاف ڈی ایس پی ظفر ڈوگر صاحب اور ایس ایچ او سٹی غلام شبیر خان کی جو کاروائیاں سامنے آئی ہیں انہوں نے مختلف قسم کے جو کاروائیاں کی ہیں جس میں چوری کے جو موبائلز اور طلائی زیورات جو چوری ہو چکے تھے وہ برآمد کیے ہیں ہمراہ اپنی ٹیم جو ہے سب انسپیکٹر عامر صاحب اور رانا جا صاحب نے جو ہے مختلف قسم کی کاروائیاں کر کے ان جو تین جو چور ہیں ان کو گرفتار کیا ہے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ایس ایچ او غلام شبیر خان صاحب ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے کس قسم کی یہ کاروائیاں کی ہیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ چوری کے جو معاملات ہیں وہ سب سے پہلے نا جو اڈکٹڈ لوگ ہیں جن کو پیسہ نہیں ملتا وہ اس راہ پہ چل پڑتے ہیں پوڑی لینے کے لیے منشیات اپنی اس مقصد کی تکمیل کے لیے تو وہ لوگوں کی گھروں کی چھتوں سے گھروں میں داخل ہوتے ہیں ان کو وہاں سے نقدی ملے لوگوں کے گھروں سے ان کو موبائل ملے لوگوں کے گھروں سے ان کو چاہے زیور ملے جو چیز ان کو ملتی ہے اٹھا کے لے جاتے ہیں پونے پونے بیچتے ہیں جسٹ ایک پوڑی کے حصول کے لیے تو یہ رانا اجاز صاحب میرے سب انسپکٹر ہیں عامر محمد عامر سب انسپکٹر ہیں انہوں نے اپنی ایک ٹیم تشکیل دی ہے کہ شہر میں جو چوری کی وارداتیں بڑھ رہی ہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے تو ایک اڈکٹڈ گروپ ہم نے پکڑا ہے اس میں تین بندے ہمارے پاس حراست میں ہیں ابھی کچھ لوگوں کی گرفتاری بقایا ہے ان سے جو انہوں نے موبائل چوری کیے ہیں لوگوں کے گھروں سے جو زیور چوری کیا ہے وہ ساری چیزیں الحمدللہ کافی حد تک ریکوری ہوئی ہے اور ابھی کچھ ریکوری ہماری باقی ہے تو یہ میرے افسران اس ٹیم کی شکل میں کام کر رہے ہیں انشاءاللہ یہ سارے کا سارا جو گینگ ہے وہ گرفتار کر کے ریکوری کو انشاءاللہ ہم یقینی بنائیں گے جی بالکل جیسا کہ آپ نے جانا کہ بین الاضلاعی جو چوری کی وارداتوں میں ملوث ایک گینگ ہے اس کو تھانہ سٹی کمالیہ میں غلام شبیر خان ایس ایچ او کی سربراہی میں جو ہے ٹیم نے ان کو گرفتار کر لیا ہے جس میں 8 تولے طلائی زیور اور جو ناجائز اسلحہ اور مختلف جو کوانٹٹی میں جو ہے ملک عابد اسلم ہمارے ساتھ آپ موجود تھے ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے
नाज़रीन एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं जहां पर डेरा गाजी खान जहां पर शहर भर में गैर कानूनी पेट्रोल पंप्स की भरमार है। इस हवाले से हमारे रिपोर्टर इरफान मजीद खट्टक की रिपोर्ट है, आइए ये रिपोर्ट देखते हैं। पंजाब सरदार उस्मान बुजदार के आबाई जिला डेरा गाजी खान जिसमें गैर कानूनी पेट्रोल एजेंसियों और मिनी पेट्रोल पंप की भरमार है। अक्सर और बेशतर पेट्रोल पंप पर ईरानी डीजल और पेट्रोल की सेल धड़ल्ले से जारी है जिसकी वजह से गाड़ियां खराब होने लगी हैं। इसके साथ साथ अक्सर और बेशतर पेट्रोल पंप के पैमाने भी कम हैं, पैसे पूरे लिए जाते हैं जबकि पेट्रोल कम दिया जाता है। डेरा गाजी खान के शहरियों को दोनों हाथों से लूटा जा रहा है, जिले इंतजामिया भी खामोश तमाशाई बनी हुई है। शहरियों की जानिब से मुतअद्दिद बार शिकायत की गई लेकिन इंतजामिया की जानिब से कोई कार्रवाई सामने नहीं आई। अफसरान अपने ऑफिस से सब अच्छे की रिपोर्ट करने में मसरूफ हैं जबकि महकमा सिविल डिफेंस कामला कार्रवाई की बजाय अपना हिस्सा वसूल करने में मसरूफ है और सब अच्छे का राग अलापने में मसरूफ हैं जबकि खालिद करीम डिस्ट्रिक्ट सिविल डिफेंस ऑफिसर की शहरियों की जानिब से मुतअद्दिद बार आगाह किया गया लेकिन वो भी कोई कार्रवाई करते नजर नहीं आते। शहरों ने वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुजदार से अपील की है कि इन गैर कानूनी पेट्रोल एजेंसियों और मिनी पेट्रोल पंपों के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाए और करप्ट महकमा सिविल डिफेंस के अफसरान को जिला बदर किया जाए। इरफान मजीद खटक, दैन न्यूज, डेरा गाजी खान। आर मजीद खटक ना किराजीन रिपोर्ट आपने देखी है और आपने इस रिपोर्ट में देखा है कि वहां पर किस तरह से गैर कानूनी पेट्रोल पंप काम कर रहे हैं। नाज़रीन घोटकी से एक रिपोर्ट है आपके लिए, एक रिपोर्ट हम घोटकी से दिखाते हैं जहां पर मीरपुर माथेलो का इलाके हयात पताफी में जो साई शदा राम के 311वें जन्मदिन के मौके पर मेले का इनेकाद किया गया है। भारत से जो है 51 हिंदू जो है यहां पर इन्होंने शिरकत भी की है। ये रिपोर्ट है मोहम्मद अली मलिक की, आइए रिपोर्ट देखते हैं। मीरपुर माथेलो के इलाके हयात पताफी में साई श्रद्धा राम के 311वें जन्मदिन के मौके पर शदानी नगर दरबार में तीन रोज़ा मेले में रंगारंग तकरीब का एहतमाम किया गया। मेले का इफ्तिताह भारत से आने वाले हिंदुओं के रूहानी पेशवा सुन्नत युधिष्ठिर लाल ने किया। मेले में भारत से आए 51 यात्रियों ने भी शिरकत की। प्रोग्राम के आगाज में पूजा का एहतमाम किया गया। बाद हजा मेले की रंगारंग तकरीब का आगाज हुआ जिसमें डांसिंग ग्रुप की जानिब से धर्मी गीतों पर शानदार रक्स पेश किया गया जिससे पिंडाल में बैठे अकीदतमंद खूब लुत्फ अंदोज हुए जिसका सिलसिला तमाम रात जारी रहा। भारत से आने वाले हिंदुओं के रवानी पेशवा सुन्नत युधिष्ठिर लाल और हिंदू यात्रियों ने अपने जज्बात का इजहार करते हुए कहा कि घोटकी और शक्कर साधु बेला का दर्शन करने आए हैं। पाकिस्तान सरकार का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें वीज़ा दिया, बस की सुविधा दी कि जो बॉर्डर से सीधा हयात पताफी तक लेके आई। यह बहुत अहम बात है, हम उनका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। जी हम पाकिस्तान सरकार को सैल्यूट करते हैं कि उन्होंने करतारपुर का एक नया सिलसिला किया है और इससे अच्छा माहौल बनेगा न सिर्फ आवाम के बीच बल्कि सरकारों में एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत अच्छा धीरे धीरे पैगाम जाएगा पाकिस्तान। इसके लिए हम उनको सैल्यूट करते हैं, उससे बड़ा और कुछ नहीं। खुश तो अच्छा लग रहा है, हम लोग ये सोच के नहीं आए थे कि इतना प्यार मिलेगा, बहुत अच्छा है। ऐसा लग ही नहीं रहा है कि हम पाकिस्तान आए हैं, मतलब इतना प्यार मोहब्बत, बहुत अच्छा लग रहा है। हम भारत से आ गए, बहुत अच्छा लग रहा है। हम यहाँ दूसरी बार आए हैं और हम ऐसे आते रहते हैं, दोनों लोग थे, लोग थे, इधर आना जाना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। मुझे तो यहाँ पे 35 साल के बाद आने के बाद मौका मिला पाकिस्तान और बहुत ही अच्छा माहौल है यहाँ पे और सिक्योरिटी भी बहुत अच्छी है, हमें कोई परेशानी नहीं हो रही है और लग भी नहीं रहा है हम पाकिस्तान में हैं और बहुत अच्छा माहौल है और बहुत ही प्यारे लोग हैं यहाँ के और बहुत ही अच्छा माहौल है। इन्हें जितनी मोहब्बत पाकिस्तान के लोगों से मिली है वो नाकाबिले फरामोश है। करतारपुर राहदारी खोलने पर पाकिस्तान हुकूमत को सैल्यूट पेश करते हैं। पाकिस्तान हुकूमत ने मोहब्बत और अमन का पैगाम दिया। इन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लोग और सिंध धरती प्रेम और अमन का पैगाम देते हैं। हमारी बार बार ये कोशिश होगी कि हम पाकिस्तान आएं और पाकिस्तानियों की ढेरों मोहब्बतें समेट कर लौटें। कैमरा ये रिपोर्ट आपने देखी है मोहम्मद अली मलिक की घोटकी से। राजीन प्रोग्राम का हमारा वक्त खत्म हो चुका है, मुलाकात होगी इंशाल्लाह आपसे कल। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह निगहबान।